हमारा जिस्म बढ़ता और शेप तब्दील करता रहता है। क्या आपने कभी सोचा है कि हमारे दांतों में कैविटी क्यों होती है, हमें कैलोरीज बर्न करने की जरूरत क्यों पड़ती है और हम मसल्स कैसे बिल्ड करते हैं? हमारे साथ रहिए और पाइए इन सब सवालों के जवाबात। हंसी हमारे लिए क्यों अच्छी है? लाफिंग एक बहुत ही दिलचस्प अमल है। हम सब हंसते हैं और ऐसा करना पसंद करते हैं। अपनी फैमिली और दोस्तों की महफिल में हम खूब हंसते हैं। सबसे अच्छी बात हंसने के बारे में यह है कि इसके लिए हमें पैसे खर्च नहीं करना पड़ते। ये एक तरह की दवा है, हमारी सेहत के लिए बहुत अच्छी। इसकी वजह क्या है? लाफ्टर ब्लड प्रेशर को लो करता है, हमारे मुदाफियती निजाम को एक्टिव करता है। ये एंडोर्फिन जो कुदरती पेन किलर है को ट्रिगर करता है, आसाबी दबाव कम करता है। जूली व्हाइटहेड का कहना है, जब आप हंसते हैं तो आपके डायाफ्राम के मसल्स और पेट के मसल्स इस्तेमाल होते हैं, जिससे आपके फेफड़ों में ताजा हवा जाती है, जिसमें ऑक्सीजन होती है जो हमारे जिंदा रहने के लिए जरूरी है। डॉक्टर ज्यादा से ज्यादा लाफ्टर थेरेपी पर जोर देते हैं, खास तौर पर उन लोगों के लिए जो ज्यादा स्ट्रेस फील करते हैं। ये एक लाफ्टर क्लब है और लोग यहाँ अपनी बोरिंग रूटीन लाइफ की टेंशन्स को कम करने के लिए यहाँ आते हैं। हंसी हमारी बॉडी, दिमाग और रूह को तरोताजा कर देती है। हमारे इर्द गिर्द के लोगों से रिलेशन भी खुशगवार बनाती है। मुस्कुराहट एक यूनिवर्सल लैंग्वेज है। आप दुनिया के किसी कोने में भी चले जाएं, मुस्कुराहट का मतलब यही होता है कि जो शख्स मुस्कुरा रहा है वो खुशो-खुर्रम है। इस नन्हे लड़के का कहना है कि ये अमल बहुत अच्छा है। शुरू में मुझे शोर लगता था, लेकिन अब मैं इसे एंजॉय करता हूं। क्या आप जानते हैं कि एक बच्चा दिन में 400 मर्तबा, जबकि एक बालिग आदमी दिन में सिर्फ 15 दफा हंसता है? स्ट्रेस क्या है? क्या आपका स्टमक स्कूल में टेस्ट से एक दिन पहले कुछ खराब हुआ है? जब आप किसी अनदेखी सूरत हाल का सामना करते हैं, बाज़ औक़ात आप सो नहीं सकते, परेशान रहते हैं और आपके सर में दर्द होता है। इन सब की एक वजह हो सकती है स्ट्रेस। बड़ों के साथ साथ बच्चे भी तनाव का शिकार हो सकते हैं। स्ट्रेस दरअसल एक एहसास है जो आप उस वक्त महसूस करते हैं जब आप किसी चीज को लेकर परेशान या गैर आरामदेह हालत में होते हैं। उस वक्त आपका जिस्म और दिमाग बुरा महसूस कर रहा होता है। इसके अलावा गुस्सा, मायूसी, डर महसूस करते हैं। स्ट्रेस में भूख और नींद गायब हो जाती है। किसी काम में जी नहीं लगता, ना खेलने में, घर और ना ही स्कूल में। स्ट्रेस की बहुत सी वजूहात हो सकती हैं, मसलन बहुत ज्यादा मसरूफियत या घरेलू झगड़े। बाज औकात हमें स्कूल में कुछ प्रेजेंट करने या क्लास में सबके सामने ऊंची आवाज में रीडिंग करने से पहले उलझन और हथेलियों पर पसीना आने लगता है। स्ट्रेस से बचाव मुमकिन है। अच्छी रात की नींद, अच्छा खाना, रेगुलर एक्सरसाइज और रिलैक्सेशन और बहुत सा फन। क्या आप जुकाम का इलाज कर सकते हैं? जब आप एक सुबह उठें, थकावट महसूस करें, मिजाज बिगड़ा हो, नाक के जरिए सांस लेना दोबर हो, तो जान लीजिए आपको जुकाम है। बच्चों को साल में औसत 8 मरतबा जुकाम होता है, जो 5 से 7 दिन रहता है। जुकाम दरअसल
अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक की इन्फेक्शन है जिसमें नाक, कान और गले पर असर पड़ता है। क्या जुकाम का इलाज हो सकता है? 200 मुख्तलिफ किस्म के वायरसेस जुकाम की वजह बनते हैं, इसीलिए ये नामुमकिन है कि इसकी प्रिवेंटिव वैक्सीनेशन तैयार की जा सके। इन वायरसेस से लड़ता है हमारा मुदाफियती निजाम। जिसको रोजमर्रा की वर्जिश, मुनासिब आराम और पुरसुकून नींद से बेहतर बनाया जा सकता है। लेकिन फ्लू के बारे में आपका क्या ख्याल है? ये तो जुकाम से भी ज्यादा पेचीदा मसला है। जो 1 या 2 हफ्ते तक रह सकता है, जिसमें जिस्म में दर्द और बुखार हो सकता है। 6 माह से 18 साल के बच्चों को फ्लू इंजेक्शन लगवाने चाहिए, खुसूसन उन बच्चों को जिन्हें फेफड़ों के मसाइल, दमा वगैरह है। अगर ये मसाइल नहीं भी, फिर भी दवा डॉक्टर से ही लेनी चाहिए ताकि अपने मामूल के काम यानी स्कूल जाना वगैरह मिस न करें। पेनिसिलिन किसने इजाद की? ये एक तरह की एंटीबायोटिक है जो सबसे पहले डिस्कवर की गई। एंटीबायोटिक एक कुदरती मादा है जो बैक्टीरिया और फंगी अपने माहौल में छोड़ते हैं। ये एंटीबायोटिक्स हमें मुख्तलिफ ऑर्गेनिज्म से बचाती हैं, खास तौर पर जो हमें बीमार करते हैं। पेनिसिलिन को किसी ने इजाद नहीं किया, ये कुदरती तौर पर हमारे माहौल में पाई जाती है। इसे डिस्कवर किया सर अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने सन 1928 में। ये बहुत हैरत अंगेज डिस्कवरी थी। इसके 4 साल बाद ही कमोबेश सारी दवासाज कंपनियों ने एंटीबायोटिक दवा बनाना शुरू कर दिया था। आज हमारे पास बेशुमार दवाएं, एंटीबायोटिक्स मौजूद हैं। अगर आपको बैक्टीरियल इन्फेक्शन है तो फिक्र की कोई बात नहीं, ये काबिले इलाज है। आगे देखिए, हम जानेंगे कि हम मुस्कुराते क्यों हैं, हमारे जिस्म में कितने मसल्स होते हैं और हम खून का अतिया क्यों देते हैं। हम मुस्कुराते क्यों हैं? लाफ्टर की तरह मुस्कुराहट भी इंसानी जज्बात की अक्कासी का एक जरिया है। मुस्कुराहट हमें लुत्फ और खुशी देती है। मुस्कुराहट की 4 वजूहात हो सकती है कि कुछ बहुत फनी हो रहा हो, या कुछ बहुत सिली हो रहा हो, या कुछ बहुत ही रिडिकुलस हो रहा हो, या कोई दिलचस्प बात की जाए। इस मसल रोबोट से चेहरे के मुख्तलिफ तासुरात देखे जा सकते हैं, जिसमें नापसंदीदगी, मुस्कुराहट या हैरत के तासुरात। ये बिल्कुल हमारे चेहरे की तरह काम करता है। इस रोबोट का नाम नेक्सी है। ये लोगों से आवाज और चेहरे के तासुरात से बातचीत करती है। Hello, my name is Nixie and I'm an MDS robot. MDS stands for Mobile, Dexterous, Social. Mobile because I can move around. Dexterous because I can use my hands to touch things or even pick them up. And social because I can communicate in many of the ways that people do. I can tell you that I'm sad, mad, confused, excited, or even bored. रोबोट के एक्सप्रेशन को इंसानी मसल्स की नक्लो हरकत को कॉपी करके बनाया गया है। माइकी सेगल कहते हैं,
اس کا چہرہ 21 مختلف پارٹس پر مشتمل ہے تاکہ یہ وہ تمام تاثرات کو کنوے کر سکے جس طرح انسان اپنے جذبات کا اظہار چہرے کے مختلف جسچر سے کرتے ہیں۔ جب آپ اس روبوٹ کے سامنے بولتے یا حرکت کرتے ہیں تو اس کی آنکھیں اور چہرہ آپ کی حرکت کو فالو کرتا ہے۔ ہم اپنے جذبات اور احساسات کو دیکھ نہیں سکتے، لیکن جذبات کو ہم جسم کی نقل و حرکت اور چہرے کے تاثرات سے ظاہر کرتے ہیں۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ چہرے کے تاثرات ہمیں یہ بتاتے ہیں کہ کوئی کیا محسوس کر رہا ہے؟ چہرے کے مسلز کی مدد سے خوشی، غم یا غصے کے ایکسپریشن بنانے کی پریکٹس کیجیے۔ پٹھے کہاں سے وجود میں آتے ہیں؟ ہمارے جسم میں 600 سے زائد مسلز ہوتے ہیں، کچھ سامنے جلد کے نیچے اور کچھ جسم کے اندر، جو ہماری خوراک کو معدے میں پہنچاتے ہیں اور دل کی دھڑکن کو بھی مسلز برقرار رکھتے ہیں۔ لیکن اس طرح کے مسلز بنانے کے لیے بڑی محنت اور خوراک چاہیے ہوتی ہے۔ آپ کو مکمل گروتھ کر لینے کے بعد ہی اس طرح کی سخت ورزشیں کرنی چاہیے۔ بچے اور لڑکیاں پٹھوں کو مضبوط بنانے کے لیے دوسری بہت سی ورزشیں کر سکتے ہیں۔ کھیل کود، بھاگ دوڑ، سائیکلنگ، جمپنگ، حتیٰ کہ ڈانسنگ اور فٹ بال بھی آپ کے مسلز کو مضبوط بناتا ہے۔ خوراک میں گوشت، انڈے، جس میں کافی مقدار میں پروٹین پایا جاتا ہے، مسلز بنانے میں کارگر ثابت ہوتے ہیں۔ ہمارے جسم میں کتنی قسم کے مسلز ہوتے ہیں؟ 3 سموتھ مسلز جو ہمارے جسم میں کام کرتے ہیں، کارڈیاک مسلز جو دل کو چلاتے ہیں، اسکیلیٹل مسلز جو جسم کو پاور اور اسٹرینتھ دیتے ہیں۔ ہمیں پسینہ کیوں آتا ہے اور اس میں بو کیوں ہوتی ہے؟ جب ہم کبھی ورزش کرتے ہیں جیسے سائیکلنگ وغیرہ تو ہمارے جسم کا درجہ حرارت بڑھ جاتا ہے، یا گرمی زیادہ ہو تب بھی ہمیں پسینہ آتا ہے۔ یہ ہمارے جلد میں چھوٹے چھوٹے سوراخ جو مسام کہلاتے ہیں کے ذریعے باہر نکلتا ہے۔ جب اس پسینے سے ہوا ٹکراتی ہے تو یہ بخارات بن کر اڑ جاتا ہے اور اس طرح ہمارے جسم کا درجہ حرارت معتدل ہو جاتا ہے۔ ہماری جلد پر بہت سے بیکٹیریاز پلتے ہیں جو پسینے کی نمی جب بخارات بنتی ہے تو اس میں بو پیدا کرتے ہیں۔ نیو جرسی میں ہونے والی اس نمائش میں بچوں کو ذرا مختلف طریقے سے انسانی جسم میں نظام انہضام اور ریسپائریٹری سسٹم، جس میں ناک کی اندرونی ساخت کے بارے میں تفریحی ماحول میں سیکھنے کا موقع ملتا ہے۔ انسانی ناک کے اندر کی میوکس جھلی کے بڑے بڑے ماڈلز کو چھو کر بچے سیکھتے ہیں۔ اس جگہ کو کراسولری کہا جاتا ہے۔ میدا انتڑیوں کے بڑے بڑے ماڈلز میں بچے گزرتے، کھیلتے اور سیکھتے ہیں۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ رائنوٹیلیکسومینیا نوز پکنگ کی سٹڈی کو کہتے ہیں؟ یہاں بچے مختلف سمیلز کو سونگھ کر پہچانتے ہیں کہ یہ ہے کیا۔ اس نمائش میں آتے زیادہ بچے جب یہ اعضاء دیکھتے ہیں تو بہت سے سوالات اپنے والدین اور اساتذہ سے پوچھتے ہیں کہ ہمارا جسم اندر سے ایسا ہے، کیا میں نارمل ہوں، وغیرہ وغیرہ۔ یہاں بچے نتھروں کے ماڈلز کے اندر پولن بالز پھینک رہے ہیں۔ ہمارے پاؤں سے بعض اوقات بو کیوں آتی ہے؟ بیکٹیریا کی وجہ سے۔ تاریک نم جوتوں میں پلتے ہیں، جرابوں سے ان کو کم کیا جا سکتا ہے۔
ہم خون کا عطیہ کیوں دیتے ہیں؟ ہمارا جسم خون بناتا ہے جو سرتا پیر ہمارے جسم میں شریانوں میں دوڑتا ہے. خون سرخ ہوتا ہے لیکن خون کی 8 قسمیں ہوتی ہیں. خون کا تبادلہ ایک جیسے گروپ والے اشخاص میں ہی کیا جا سکتا ہے، جیسے او، اے اور بی گروپ. ہیدر ملز، اس خاتون جس نے خون کا عطیہ لیا ہے، کا کہنا ہے، میں نے کئی دفعہ خون کا عطیہ لیا ہے. میرا بلڈ گروپ او ہے جو کہ کافی نایاب ہے، لیکن خدا کا شکر ہے کہ کافی لوگ بلڈ ڈونیٹ کرتے ہیں. ورلڈ بلڈ ڈونر ڈے کا مقصد اور مطلب بھی یہی ہے. بچے خون کا عطیہ نہیں دیتے. خون کا عطیہ کمزور اور زخمی لوگوں کو دیا جاتا ہے جن کا خون کافی زیادہ بہہ چکا یا ضائع ہو چکا ہوتا ہے. کم خون کی وجہ سے جسم کو مناسب مقدار میں آکسیجن نہیں مل پاتی. ہمارا جسم خون کیسے بناتا ہے؟ ریڈ بلڈ سیلز، وائٹ بلڈ سیلز، پلیٹلیٹس اور پلازما کے ملاپ سے. پروگرام میں آگے دیکھیے آپ کو کیلوریز کیوں برن کرنا چاہیے، کیویٹی کیا ہے اور میلانوما کیا ہے. کیویٹی کیا ہے؟ کیویٹی دانتوں میں ہونے والا ایک سوراخ ہے جو وقت کے ساتھ ساتھ بڑا ہو جاتا ہے. اس کی وجہ ہے پلاک، جو کہ باریک سخت چپکنے والا مادہ جراثیم پر مشتمل ہوتا ہے، اور اس وجہ سے ایسڈ دانتوں کو کھانا شروع کر دیتا ہے اور اسی وجہ سے دانت کا درد بھی ہوتا ہے. ڈینٹسٹ آپ کے دانتوں کا معائنہ کر کے ایکس ریز لیتے ہیں اور پھر خاص ڈرل کی مدد سے اسے ہٹاتے ہیں. خالی جگہ کو جس میٹیریل سے پر کیا جاتا ہے وہ فلنگ کہلاتا ہے. اس عمل میں تھوڑا درد ہو سکتا ہے لیکن ڈینٹسٹ لوکل اینستھیزیا دے کر اس اثر کو کم کر دیتے ہیں. کیویٹی سے کیسے بچا جا سکتا ہے؟ دن میں 2 دفعہ دانتوں کو برش کر کے مسوڑوں کو برش سے ہیلدی بنایا جا سکتا ہے، اور مٹھائیوں اور مشروبات کا کم استعمال کر کے. آپ کو کیلوریز کیوں برن کرنا چاہیے؟ کیلوریز کے بارے میں ہم بہت سے لوگوں سے روزانہ سنتے ہیں. کیلوری توانائی کی پیمائش کی ایک اکائی ہے. جب ہم بات کرتے ہیں کہ مشروب میں 100 کیلوریز ہوتی ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں اس سے کتنی توانائی حاصل ہوگی. کیا تمام فوڈز میں کیلوریز پائی جاتی ہیں؟ لیٹس میں بہت تھوڑی کیلوریز ہوتی ہیں جبکہ مونگ پھلی میں بہت زیادہ. جب آپ ضرورت سے زیادہ کیلوریز کا استعمال کرتے ہیں تو آپ کا وزن بڑھنا شروع ہو جاتا ہے. اشیاء خوردونوش خریدتے وقت پیکٹ پر نیوٹریشنز فیکٹ کو ضرور پڑھ لینا چاہیے کہ ان میں کاربوہائیڈریٹس، فیٹ اور پروٹین کتنی مقدار میں پائے جاتے ہیں. اضافی کھائی کیلوریز کو ورزش کے ذریعے برن کیا جا سکتا ہے. روزانہ 40 منٹ ورزش کرنا ضروری ہے. کیا آپ جانتے ہیں کہ سونے اور لیٹے لیٹے ٹی وی دیکھنے کے دوران انسان 1 کیلوری فی منٹ برن کرتا ہے؟ میلانوما کیا ہے؟
جب آپ باہر سورج کی روشنی میں یا دھوپ میں زیادہ دیر تک رہتے ہیں تو آپ کی جلد جھلس جاتی ہے. اس کو سن برن کہتے ہیں جو کہ تکلیف دہ ہوتا ہے. کچھ لوگوں کی جلد پتلی ہوتی ہے جو جلدی جھلس سکتی ہے. سن برن بگڑ کر میلانوما کی صورت اختیار کر لیتا ہے جو کہ ایک طرح کا کینسر ہے. ان خلیوں میں پیدا ہوتا ہے جو میلانن پیدا کرتے ہیں جو ہماری رنگت کا ذمہ دار ہوتے ہیں. سورج کی کرنیں صبح 10 بجے سے 4 بجے تک بہت تیز ہوتی ہیں. ہمارے لیے جو چیزیں نقصان دہ ہیں ان سے بچا جائے. اپنا اور اپنوں کا خیال رکھا جائے. خوشگوار اور صحت مند زندگی گزاری جائے کیونکہ زندگی خدا کی عطا کردہ ایک بہت بڑی نعمت ہے.